अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम यूट्यूब चैनल। मैं इस वक्त यहाँ पर खड़ा हूं सुप्रीम कोर्ट के सामने। ये जो पीछे गाड़ियाँ निकल रही हैं आप ये देख सकते हैं, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग है, ये उसी की पार्किंग लॉट है। और मैं अगर आप यूँ आपको मैं घूमूँ तो ये मेरे पीछे आपको प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट नज़र आता है। मौसम आज कुछ ठंडा था, लेकिन यहाँ पर जो टेम्परेचर थे, मेरी जो पहली वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया बहुत ज़्यादा लोग जो थे वो इस बिल्डिंग में, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में, पीएम हाउस में, जीएसक्यू में इस वक्त एक अजीब सा हैजान होगा। समाअत जो थी आज जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन की, वो नोटिफिकेशन जो मुअत्तल कर रखा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, उसकी समाअत कल सुबह 9:30 बजे पहला केस होगा बेंच नंबर 1 में, और जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा, जस्टिस मज़हर मियाँ खेल और जनाब जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह वो इस केस की समाअत करेंगे। 3 मैं पहले आपको बता दूं कल क्या होना है और आज क्या हुआ। हुकूमत आज कन्विंस करने में नाकाम रही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि वो इस नोटिफिकेशन को मुअत्तल करे, का जो फ़ैसला है मुअत्तल करने का उसको वापस ले। आज नहीं वो उसको मुतमईन कर सके, और कल के लिए 3 सवाल छोड़े हैं जजेस ने। 3 सवाल ये हैं कि ये बताइए कि ये जो एक्सटेंशन है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की, ये जो री अपॉइंटमेंट है, इसकी लीगल क्या हैसियत है, क्या कानून में इस बात की गुंजाइश मौजूद है, और दूसरा ये है कि जो प्रोसीजर उसका क्या है और क्या आपने उस प्रोसीजर को फॉलो किया है। ये सवाल हैं जो कल अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने इसका जवाब देना है। तीसरा जो सवाल था उन्होंने कहा कि वो ये है कि क्या इस बात की ज़रूरत थी, क्या इस बात की गुंजाइश है, लेकिन जस्टिस आसिफ सईद खान खोसा ने फिर ये कहा कि हमारा इससे कंसर्न नहीं है, हम इसको इतना ज़्यादा, वो प्राइम मिनिस्टर का ये प्रोगेटिव है, उनकी ये सवाबदीद है, वो चीफ़ एग्जेक्टिव हैं कि वो अगर किसी को एक्सटेंशन देना चाहें तो इस मामले में हम कोई बहुत ज़्यादा हमें ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो 2 दूसरे सवाल हैं उस पर हमें मुतमईन करें। आज अदालत में सारा दिन मुख्तलिफ़ अंदाज में आर्मी एक्ट पर बात होती रही, और मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको बता दूँ कि अटॉर्नी जनरल ने तो बहुत कोशिश की, अनवर मंसूर ने हर उस बलंडर को कवर करने की कोशिश की जो लॉ मिनिस्ट्री में हुआ है। पहले दिन से, ये अगस्त से, जिस वक्त से ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मामला है, जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस से लेटर आया था, तभी ये बात हो रही थी कि ये इस तरह से नहीं होना चाहिए, काबीना की मंजूरी होनी चाहिए, सदर साहब फिर इसका नोटिफिकेशन मंजूरी दें, फिर इसका नोटिफिकेशन हो। लेकिन इसको मुझे नहीं पता क्या वजह है कि जो लॉ मिनिस्ट्री है उन्होंने इसको टेकअप नहीं किया, और आज सारा दिन जो आर्मी एक्ट है उस पर बात हुई। अगर मैं ये कहूँ कि मिलिट्री एक्ट ट्रायल पे था, या पाकिस्तान फ़ौज के अंदर जो तकर्रियाँ हैं, जो तबादले हैं, या जो उसकी फंक्शनिंग है, उसका आज ट्रायल किया गया, तो ये कतई तौर पे गलत ना होगा। छोटी छोटी बात हुई, और एक बात जो बार बार जो हमें नज़र आई, जो जजेस ने ये सवाल किया, वो कहते थे जजेस ये कि हम ये सवाल चीज़ों को जानने के लिए, समझने के लिए कर रहे हैं, और माजी में कभी कोई ऐसा केस सामने आया नहीं, इसलिए हमें ये सवाल करने पड़ रहे हैं। और उसमें के जो बुनियादी तौर पर जो अपॉइंटमेंट है, क्या किसी रिटायर, क्योंकि उनका अदालत ये कह रही है कि जिस वक्त वो रिटायर हो गए तो जो एक्सटेंशन नहीं है, ये उनकी जो री अपॉइंटमेंट है उसके इख्तियारात का तरीका वाज़े नहीं है, कि वो उसका तरीक़ाकार वाज़े नहीं है कि वो किस तरीके से उसको अपॉइंट किया जाएगा। तो एक दफ़ा तो प्राइम मिनिस्टर ने अपॉइंट कर लिया, लेकिन जिस वक्त वो अपनी टर्म कंप्लीट कर लेते हैं तो वो रिटायर हो जाते हैं, तो फिर रिटायर्ड बंदे को दोबारा लगाना होता है, तो उसके लिए जो प्रोविजंस हैं वो कौन सी हैं वो हमें बताएं। आज बार बार ये सवाल था, तो हमें ये अंदाज़ा हुआ कि माजी में ये सारा काम होता रहा, आइन इस हवाले से खामोश है, रूल्स इस हवाले से खामोश हैं, और कभी किसी ने इसको चेक नहीं किया। तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि देखें, ये इतने बड़े ओहदे हैं, स्पीकर का ओहदा हो, सदर का ओहदा हो, प्राइम मिनिस्टर का ओहदा हो, जनरल कमर जावेद बाजवा जो आर्मी चीफ हैं उनका ओहदा है, जजेज़ हैं, तो इनके हवाले से हुकूमत को अपना होमवर्क करना चाहिए। तमाम जो प्रोसीजरल चीज़ें हैं वो डॉक्यूमेंट होनी चाहिए, उसका तरीक़ाकार होना चाहिए, और क्या हुकूमतें इस तरह से चलती हैं। और आज जो वज़ारत कानून की जो कारकर्दगी है उस हवाले से बहुत सवालात थे। बड़ी एक अजीब सी बात थी कि प्राइम मिनिस्टर ने जो समरी मंजूर की काबीना से, वो री अपॉइंटमेंट की है, और जो सदारती नोटिफिकेशन है वो एक एक्सटेंशन का है आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में। तो ये जो सारी बातें थी ये आज अदालत में खुल के आईं, और अदालत इसमें
سید منصور علی شاہ صاحب خاصے اگریسو تھے، ان کے سوال جو تھے وہ بڑے تیز سوال تھے، اور ایک موقع پر انہوں نے یہ کہا بھی کہ میرے لیے یہ کوئی معنی نہیں رکھتا، نہ میں اس کو سمجھتا ہوں کہ کون آرمی چیف ہے کون آرمی چیف نہیں ہے، لیکن ہم تو ایک چیزوں کو جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، سوالات کو کر کے تو ایک معاملے کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ جب وہ ہوتا ہے مقدمہ جو 10 ممبر بینچ ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی، تو اس میں بھی منصور علی شاہ صاحب بہت ایکٹیولی اور بہت بے باکی سے تمام سوال کرتے ہیں، تو آج بھی ہمیں ان کا وہ جو ایک بے باکانہ انداز ہے سوال کرنے کا وہ ہمیں نظر آ رہا تھا۔ ایک موقع پر تو تلخی بھی بہت ہوئی، تلخی اس طرح سے ہوئی کہ عدالت بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ یہ ایکسٹینشن جو ہے یہ کیسے، یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے اور کیسے خود سے کوئی ایکسٹینشن کر لیتا ہے، تو جس پر اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ یہ کچھ پریکٹسز ہیں، کچھ کنونشنز ہیں، پچھلے کئی دہائیوں سے ایسا ہو رہا ہے تو وہ ہم اس کو چلاتے رہتے ہیں۔ لیکن جب تھوڑا سا یہ تکرار زیادہ ہوئی تو پھر اٹارنی جنرل نے یہ کہا کہ ایڈ ہاک ججز جو ہیں ان کی بھی تو ایکسٹینشن ہوتی ہے، تو وہ مجھے بتائیے کہ کہاں پروسیجر میں لکھا ہوا ہے کہ آپ ان کی ایکسٹینشن کر سکتے ہیں، لیکن آپ ایکسٹینشن کرتے ہیں۔ خاصا اس وقت تناؤ ہوا عدالت میں اور اٹارنی جنرل صاحب میں، اور بڑا ایک عجیب سا وہ تھا۔ میں ایز اے پاکستانی میرے لیے یہ بڑا آج میں جو چیزیں جو گفتگو ہو رہی تھی میرے لیے بڑی شاکنگ تھی اس لحاظ سے کہ اب دیکھیں اس میں دونوں جو ادارے ہیں آج ان پر بات ہوئی ہے۔ اٹارنی جنرل صاحب نے ایڈ ہاک ججز کا ذکر کیا تو اس کا تعلق ہے جو تقرریاں ہیں، جو یہ سارے جو ججز جس طریقے سے اپوائنٹ ہوتے ہیں وہ معاملہ بھی زیر بحث آیا، اور پھر جو جس طریقے سے پاکستانی فوج کے جرنیل ہیں، کوئی قانون ہی نہیں ہے کہ کتنا ان کا ٹینیور ہوگا کیا ہوگا، اور وہ اتنے اہم پوسٹنگز ہو رہی ہیں اور کسی کو آئین میں قانون میں اس چیز کا کسی نے سوچا ہی نہیں کہ اس کو ڈاکومنٹ کیا جائے، اس کے حوالے سے اس کو کسی طریقے سے ریگولرائز کیا جائے۔ تو یہ جو چیزیں تھیں یہ آج جب سامنے آئیں کمرہ عدالت میں تو میں ایز اے پاکستانی یہ سوچ رہا تھا کہ یہ اس کی ان چیزوں کو ہم تو یہ نہیں سمجھتے تھے۔ ایک میں یہ سوچ رہا تھا کہ ایک ہو سکتا تھا کہ اٹارنی جنرل یہ ریکویسٹ کر لیتے کہ اس کو بند کمرے میں اس مقدمے کی سماعت کر لی جائے اور پھر اس کے بعد جو یہ اہم معاملات ہیں اس کا فیصلہ کر لیا جائے، لیکن جسٹس آصف سعید خان کھوسا اور اٹارنی جنرل کے درمیان جو آج زیادہ گفتگو تھی وہ انہی سوالات کے حوالے سے رہی، اور ملٹری کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے بہت ساری چیزوں کا اٹارنی جنرل کے پاس جواب نہیں تھا، اور یہ جو انوملیز آ رہی تھی پروسیجرل اس میں انہوں نے کہا کہ یہ مختلف جو منسٹریز ہیں وہ انوالو ہوتی ہیں، ان کے لوگ انوالو ہوتے ہیں، لیکن بہرحال عدالت نے آج یہ کہا چیف جسٹس آصف سعید خان کھوسا نے کہ ہم کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرنا چاہتے، ہم اس حد تک نہیں جانا چاہتے، ہم نے یہ جو سارے سوال کیے ہیں یہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ ہم چیزوں کو جانچنے کے لیے کر رہے ہیں، سمجھنے کے لیے کر رہے ہیں۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، ایک موقع پر یہ سوال ہوا کیونکہ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پاکستانی جو فوج کے جنرل ہیں ان کی ریٹائرمنٹ کی کوئی ایج نہیں ہے، تو اور دوسرا انہوں نے جب یہ کہا عدالت نے سوال کیا کہ کیا کسی ریٹائرڈ آدمی کو جج لگایا جا سکتا ہے، تو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پاکستان کے آئین میں اس کی کوئی قدغن نہیں ہے، اور آج جو وہ راہی صاحب تھے، حنیف راہی صاحب، جن کی یہ درخواست تھی، آج وہ بھی عدالت میں آئے تو پوچھا چیف جسٹس صاحب نے کہ آپ کہاں تھے، آپ منصورہ تھے، انہوں نے کہا کہ وہ درخواست اس لیے کہ وہ کیونکہ حکومت نے وہ ساری کارروائی کر دی ہے تو میں وہ واپس ابھی وہ بات کر ہی رہے تھے، تو چیف صاحب نے کہا کہ اب آپ بھول جائیں، ہم نے وہ آپ ہی کی غیر موجودگی میں آپ کی درخواست کو ہم آگے بڑھا رہے ہیں، اور اب آپ کی ہمیں وہ کوئی معاملہ ایسا نہیں ہے، ہم وہ کر لیں گے اس پہ۔ لیکن میں نے ایک بات میں آپ کو بتاؤں، میں نے آج تھوڑی سی ریسرچ کی، میں آج جو مختلف جو برانچز ہیں سپریم کورٹ کی اس میں گیا، تو یہ جو درخواست جب راہی صاحب نے پیش کی تھی تو جو یہاں پر جو وہ انسٹیٹیوشن برانچ ہے انہوں نے اس پر اعتراض لگایا، لیکن کیونکہ جس وقت کوئی بھی درخواست آتی ہے اس کی سمری بن کے چلی جاتی ہے چیف جسٹس صاحب کو، تو چیف جسٹس صاحب نے خود وہ جو اعتراضات تھے اس درخواست پر اس کو مسترد کیا اور اس کو کہا کہ آپ اس کو ٹیک اپ کریں۔ تو آج شروع میں یہ کہا چیف جسٹس صاحب نے کہ یہ از خود نوٹس نہیں ہے، یہ میڈیا نے اس کو غلط رپورٹ کیا ہے، یہ تو ایک درخواست تھی ان کی راہی صاحب کی، اور ہم اس درخواست کو آگے بڑھا رہے ہیں، اس کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ بہرحال جو کچھ بھی ہے
آج کچھ چیزیں ایسی ہیں، کچھ باتیں ایسی ہوئی جو مثلا یہ کہ ایک موقع پر یہ کہا حنیف رائی صاحب کو عدالت میں کہ آپ بھی جو ابھی تک جو جس طرح قانون بتا رہے ہیں آپ بھی آرمی چیف لگ سکتے ہیں، اور کوئی بھی جو ریٹائرڈ آدمی ہے فوج کا جنرل اس کو لا کے لگایا جا سکتا ہے۔ تو میں کوئی خدا نخواستہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس میں کوئی مجھے کنسپریسی نظر آئی یا کسی نے کوئی تصدیق کی، لیکن ایز اے پاکستانی میں تھوڑا سا غمزدہ تھا، رنجیدہ ہوں، اس لیے کہ جو ہماری فوج ہے، ہمارا ادارہ ہے، عدلیہ بھی ہمارا اپنا ادارہ ہے، یہ جج بھی بڑے قابل تحسین ہیں، لیکن یہ لا منسٹری کی جو نااہلی ہے اور جو پروسیجرل لیپسز ہیں، جس طرح سے اس مسئلے کو سارا ہینڈل کیا گیا اور آج سارا دن اس مسئلے پر بات ہوتی رہی، یہ سب کچھ اوائڈ کیا جا سکتا تھا۔ اب بڑا مسئلہ یہ ہے کہ کل کیا جو پاکستان کی حکومت ہے، اٹارنی جنرل صاحب ہیں، یہ وہ اناملیز دور کرتے ہیں، قانون میں وہ جو سوالات ہیں ججز کے وہ آ کے ان کا جواب دیتے ہیں، پروسیجرل جو چیزیں ہیں ان کو کریکٹ کر کے لاتے ہیں، کیونکہ آج جو کچھ انہوں نے پیش کیا عدالت اس سے مطمئن نہیں تھی، اور عدالت کا یہ کہنا تھا کہ یہ چیزیں جو معاملہ ہے اس کو ایڈریس نہیں کرتی اور یہ معاملہ بہت گمبھیر ہے۔ ناظرین، آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، تو جیسے ہی میں اپنی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا آپ تک اس کی ساری اطلاع آ جائے گی اور آپ پھر تازہ ترین دیکھ سکیں گے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، جیسے ہی تازہ ترین صورتحال ہمیں پتہ چلے گی میں انشاءاللہ نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا۔